अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं सुहेब इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सुहेब इकबाल ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट पाकिस्तान की सियासत में जो है वो सामने आई है। इस पर गुफ्तगू करेंगे, इसका फ्यूचर क्या है, ये किस तरह बनी है, कौन कौन से इसमें जो पार्टीज़ हैं वो कौन सी हैं, इसका क्या मुस्तकबिल होने जा रहा है, ये किस तरह इत्तेहाद जो है चलेगा, इस इत्तेहाद की ज़रूरत क्यों पेश आई, ये मुख्तलिफ़ सवालात के जो है हम आज जवाबात तलाश करेंगे। और हुकूमत के लिए क्या मुश्किलात बढ़ जाएंगी, इस सारी चीज़ों पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। अगर आपको हमारा चैनल व्लॉग एनालिसिस अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल के आइकन पर क्लिक कर दें। कोई कमेंट हो तो लाजमी जो है वो कमेंट्स बॉक्स में जो है वो बताइएगा। हम आज जो है वो अपने मौजू की तरफ आते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत के अंदर अगर तारीख़ देखी जाए तो जो इस तरह की तहरीकें हैं, आल पार्टीज़ भुट्टो साहब के दौर में भी चली, ज़िया के दौर में भी चली, फिर IJI भी बनी, मतलब मुख्तलिफ़ जो इत्तेहाद हैं वो बनते रहे हैं। लेकिन ये जो इत्तेहाद है ये सबसे थोड़ा सा मुख्तलिफ़ है। वो मुख्तलिफ़ क्यों है? वो मुख्तलिफ़ इसकी वजह है, इसकी वजूहात है कि एक पाकिस्तान की तारीख़ की बड़ी जमातें जिन्होंने तकरीबन 30 साल इस पाकिस्तान में हुकूमत की है तकरीबन, तो आज वो एक पेज पर हैं। क्यों एक पेज पर हैं? क्यों उन्होंने एक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो के नाम से जो है वो एक इत्तेहाद जो है वो तश्कील दिया है? इसके क्या नुकात हैं? 13 नुकात जो हैं अभी तक सामने आए हैं, जिनका मैं एक जायज़ा जो है आपको ले देता हूँ। एक तो इस्टेब्लिशमेंट का जो सियासत में अमल दखल है वो कम किया जाए, इन्होंने तशवीश का इज़हार किया है। दूसरा, जो इलेक्शन है वो शफाफ होने चाहिए। इसी तरह उनका ये कहना है कि जो महंगाई है, ये दीगर आटा नहीं मिल रहा, चीनी नहीं मिल रही, कब्ज़ा माफिया है और दीगर जो शुगर माफिया है, इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जा रही, कार्रवाई की जानी चाहिए। उसके अलावा ये जो सदारती निज़ाम की बात गश्त है, इसको ख़त्म होना चाहिए। वफाकी पार्लिमानी निज़ाम ही इस मुल्क के लिए बेहतर है। ये एक नुक्ता था। उसके अलावा CPEC जो अहम पाकिस्तान की तरक्की का एक जुज़ है, उस पर जो काम रुका हुआ है काम तेज़ होना चाहिए। उसके अलावा जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो है वो मूवमेंट शुरू की गई थी या जद्दोजहद शुरू की गई थी, वो स्लो हो गई थी, उसको तेज़ करना चाहिए। उसके अलावा जो 18वीं तरमीम और दीगर जो मामलात थे, वो उस पर जो है जो वफाक शब खून मार रहा है वो नहीं मारना चाहिए। उसके अलावा मीडिया सहाफ़ियों को जो है वो तंगदस्ती का सामना है, उन पर झूठे केसेस बनाए जा रहे हैं, ये ख़त्म होने चाहिए। उसके अलावा अगर दीगर बात की जाए कि जो अफ़गान पॉलिसी है वो उनके बकौल जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। उसके अलावा जो दीगर इदारे हैं उधर इस्टेब्लिशमेंट का जो है वो असर रसूख जो है वो बढ़ रहा है। उसके अलावा जो सियासी लीडर हैं उन पर झूठे केसेस बनाए जा रहे हैं, ये केसेस ख़त्म होने चाहिए। ये चंद नुकात थे, चंद चीज़ें थी जो अपोजिशन की जो पार्टीज़ हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो APC हुई है, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस, उसका ये लुब्बे लुबाब था। ताम इस हवाले से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सामने आई तो इस हवाले से मौलाना फजल रहमान ने क्लियर किया कि हम ये सिलसिला शुरू कर रहे हैं, आगे आने वाला अक्टूबर, फिर नवंबर, दिसंबर एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा, आवाज़ उठाते रहेंगे, जबकि जनवरी में बाकायदा लॉन्ग मार्च होगा। नाज़रीन, ये तो सारी सूरत हाल थी। इस पे तज्ज़िये के हवाले से बात की जाए तो देखें, अपोजिशन मखदूम जवेद हाशमी साहब से एक दफ़ा बात हुई तो उन्होंने कहा था कि अपोजिशन ना तो तकसीम होती है ना इकट्ठी होती है। देखें, एक जमहूरी प्रोसेस के अंदर माजी में देख लें आप, 13 से 18 का देख लें, जिसमें खुर्शीद शाह साहब वो थे, क्या कहते हैं, अपोजिशन लीडर थे। लेकिन इमरान खान, शाह महमूद, जहांगीर तरीन इनके दाएं बाएं खड़े होते थे। पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद रहा है पिछले 5 साल में, तो वो भी तो इत्तेहाद रहा है, इकट्ठे ये मुस्लिम लीग नून के खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ थे।
اگر آپ 8 سے 13 کا اٹھائیں تو مسلم لیگ نون کے بغل میں کھڑے ہوتے تھے عمران خان صاحب. اگر اس سے بھی پیچھے جائیں تو آج بات کی جا رہی ہے کہ جی دیکھیں ماضی میں دونوں جماعتیں ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہے ہیں. تو اگر ماضی دیکھا جائے تو آپ عمران خان کا ماضی دیکھیں جو کہتے تھے کہ 20,000 بندے اکٹھے کرو جنرل کا پیشاب نکل جائے گا. اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کتے کو چاہے تو وزیر اعظم بنا سکتی ہے. آپ نے وہ جو انہوں نے انڈیا میں انٹرویو دیا تھا وہ عوام کی عدالت شاید وہ بڑا مشہور ان کا پروگرام ہے, وہ بڑا اچھا اینکر ہے. اس میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ یہاں سب کچھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے, اسٹیبلشمنٹ ہی حکومتیں لاتی ہے, اسٹیبلشمنٹ ہی حکومتیں گراتی ہے. یہ بھی تو عمران خان کے بیان تھے. اس کے علاوہ عمران خان کے کتنے بیشیو جو ہے وہ بیانات موجود ہیں, اور کہیں وہ ادھر بیان دیتے ہیں, کہیں وہ جو جنرل پرویز مشرف کی وہ جو صدارتی کے حوالے سے ریفرینڈم تھا اس کے لیے ووٹ مانگتے نظر آئے. یہ بھی تو ایک سیاسی پس منظر موجود ہے. تو اب وہ اگر اقتدار میں آ گئے ہیں, اگر ان کی گوٹی فٹ ہوگی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے, ان کی ہوگی انڈرسٹینڈنگ, اچھی بات ہے. تو اب وہ باقی برے تو نہیں ہو سکتے نا. تو یہ ایک جدوجہد ہے. اپوزیشن ہمیشہ دنیا کے اندر جہاں بھی جمہوریت ہے وہ اسی طرح ہی چلتی ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں اگر 2 سال عمران خان کی کارکردگی کے دیکھیں تو اپوزیشن ہمیں نظر ہی نہیں آتی تھی. شہباز شریف صاحب کے اپنے بیان ہوتے تھے, بلاول صاحب کے اپنے بیان ہوتے تھے, مولانا صاحب سولو فلائٹ کے چکر میں ہوتے تھے. یہ سارے معاملات آپ کے سامنے تھے. اگر یہ اکٹھے ہوتے ہیں, اکٹھے چلتے ہیں تو ملک کے لیے بہتر ہے, جمہوریت کے لیے بہتر ہے, جمہوری اداروں کے لیے بہتر ہے, پارلیمنٹ کے لیے بہتر ہے. اس پہ دباؤ رہے گا. اب بہت سی چیزیں اب انہوں نے اس میں کہا جا رہا ہے کہ جی نواز شریف زرداری انہوں نے اپنی بات کی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کی ہے. یہ بھائی انہوں نے سی پیک کا ذکر کیا ہے, انہوں نے دہشت گردی کا ذکر کیا. آپ 13 نکات تو پڑھیں. انہوں نے مہنگائی, بے روزگاری اور یہ جو قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اس کی بات کی ہے, عوام کی بات کی ہے. اس میں سے زیادہ نکات تو عوام کے ہیں. پارلیمانی نظام تو عوام کو چاہیے, صدارتی نظام عوام کو تو نہیں چاہیے نا. اس کے علاوہ سی پیک عوام کو چاہیے, پارلیمنٹ کی مضبوطی عوام کو چاہیے. اس کے علاوہ شفاف انتخابات عوام کو چاہیے. اس کے علاوہ جو امن ہے وہ عوام کو چاہیے. یہ سارے نکات تو عوام کے ہیں. ان کو کیا ہے, ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا نا. یہ تو حکومت, یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ اپوزیشن اکٹھی ہوئی ہے, انہوں نے لائحہ عمل بنایا ہے. مل کر چلیں گے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ. ہماری دعا ہے کہ یہ اکٹھی چلے گی. ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ جی عمران خان کو لٹکا دو, نکال. پریشر رہے گا. وہ جو 1-2 سال سے جی اپوزیشن ہی نہیں ہے تو اپنی مرضی کے فیصلے, وزیر اپنے بیان ٹھوک رہے ہیں, وہ اپنے بیان ٹھوک رہے ہیں, ان پہ دباؤ رہے گا. اگر یہ اکٹھے چلیں گے تو مہنگائی کے حوالے سے, شوگر مافیا کے حوالے سے اور دیگر جو پیسہ لوٹا ہوا ہے جہانگیر ترین اینڈ کو اینڈ کمپنی, یہ ایک بڑا پریشر بنے گا. یہ اس کا بڑا اثر پڑے گا. یہ جو ابھی آٹا غائب ہو گیا, یہ جب یہ بنیں گے, احتجاج ہوں گے, لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے, تو یہ جب اکٹھے ہوں گے تو حکومت کو سارا پتہ ہے, اسٹیبلشمنٹ کو سارا پتہ ہے, تو یہ بڑا ایک دباؤ بنے گا. یہ اگر اس طرح اپوزیشن اکٹھی ہوتی ہے تو یہ عوام کے لیے فائدہ ہے. کیونکہ ایک حکمران وہ تو شہنشاہ عامر ڈکٹیٹر بنا ہوا ہے, اس کے سامنے اس کے خلاف ہی کوئی نہیں تھا. تو اب اگر یہ مل کر کوئی آواز ٹھوس اٹھا رہے تو بڑی اچھی بات ہے. دوسرا جو اے پی سی سے ایک مثبت چیز آئی ہے, یہ ایک بڑی سیاسی جماعتیں ہیں کہ ہمارا جو ہدف ہے وہ عمران خان نہیں, عمران خان لانے والا. اس میں تو کوئی حقیقت نہیں, لایا گیا ہے, لائق آئے تو نہیں ہے نا, لایا گیا. آپ ان کے ووٹ دیکھیں, ان کی چیزیں دیکھیں, وہ الیکشن کا دیکھیں. میں نے وہ الیکشن 2018 والا خود کور کیا ہوا ہے. یہ جو سسٹم بیٹھ گیا تھا, یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں. اب ایک حلقے کا دیکھیں رزلٹ آ رہا ہے 5 بجے پولنگ ختم ہوئی ہے, اگلے دن 1 بجے, اور شاہ محمود قریشی صاحب کے حلقے کا رزلٹ آ رہا ہے 9:15 بجے. اب دیکھیں نا, ایک 4 گھنٹے میں رزلٹ آ رہا ہے, ایک 20 گھنٹوں میں رزلٹ آ رہا ہے. تو کیسی کریڈیبلٹی ہے نا. یا تو جی ایک ہی دفعہ آ جائے سسٹم کے طرح کہ جی ایک دفعہ اناؤنس کر دیں 12 یا 1 بجے, یہ جو بھی ایک رکھ دیں. ایک کب آ رہا ہے رزلٹ, ایک کب آ رہا ہے رزلٹ, ایک کب آ رہا ہے. پھر جب ری کاؤنٹنگ کے لیے اگر ملتان کی بات کریں تو عبدالقادر گیلانی صاحب نے جو ہے ری کاؤنٹنگ کی درخواست دی تھی. اسی طرح بہت سے لوگوں نے, کہاں ہوئی ہے ری کاؤنٹنگ, کس نے مانی ہے؟ الیکشن کمیشن سب کچھ جو ہے وہ کر گیا.
تو اگر یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ موومنٹ چلتی ہے اور کوئی جیسے مطیع اللہ جان نے ایک سوال کیا تھا شہباز شریف صاحب کے رنگ اڑ گئے تھے کہ آپ جو ہے وہ کور کمانڈر اور افسران سے ملاقاتیں تو نہیں کریں گے، تو انہوں نے کہا سیکیورٹی کے لیے تو کر سکتے ہیں. بس یہ تھوڑا سا رکھنا پڑے گا کہ ان کو بھی پتہ لگے کہ عوام میں جائیں، عوامی مقبولیت حاصل کریں، عوام کو ساتھ لے کے چلیں، تو پھر یہ جو اسٹیبلشمنٹ یا اسی طرح کی جو دخل اندازی سیاست کے اندر ہی رک سکتی ہے. جی شکریہ ناظرین. اگر آپ کو ہمارا انالیسز ولاگ اچھا لگے تو چینل سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجیے گا. بہت شکریہ.